from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. अस्सलाम वालेकुम साहिबो, न्यूयॉर्क सिटी से फाइक सिद्दीकी का सलाम कबूल कीजिए। अदालत में खुफिया बैलेट पर बहस मुकम्मल होने के बाद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने फरमाया, सियासी जमातें करप्शन को तो मानती हैं लेकिन उसके हल के लिए कुछ नहीं कर रही। जान की अमान पाऊं तो अर्ज करूं, चीफ साहब ये बात तो एक लेमन झाबड़ी वाला भी समझता है कि वो करप्शन के लिए कुछ नहीं कर रही हैं, वो करप्शन करती हैं। आपसे इस बयान की तवक्के नहीं थी, आपसे तो ये तवक्के थी कि आप एक उम्दा फैसला, एक बड़ा सच्चा फैसला करेंगे और एक डायरेक्शन देंगे करप्शन को खत्म करने के लिए। आपने एक बयान दाग दिया। कंडेमनेशन इज नॉट गुड इनफ चीफ साहब। फैसला कीजिए, आप जज हैं, आप अपना मुकाम देखिए और अपना ये बयान देखिए। इसमें कौन सा फैसला है, कौन सी नई बात है। ख़वातीन हज़रात, हमारे यहाँ जो भी चीफ जस्टिस बनता है, चीफ जस्टिस जब भी आते हैं तो वो क्या करते हैं, वो सारे अहम इश्यूज पे हमेशा ऐसे फैसले देते हैं कि वो फैसले ग्रे एरिया में हैंग करते रहते हैं। कभी कोई बड़े उम्दा फैसलों की आप मुझे बताइए, कितने आज तक बड़े फैसले दिए 70 साल में इन्होंने 70 फैसले किए हैं, कभी बड़े 50, 30, 20 नहीं। क्यों? ये अपना वक्त पास करते हैं और जैसे ही उनके 2 साल मुकम्मल हो तो उसके बाद ये लाखों रुपए की पेंशन, सिक्योरिटी गार्ड, मर्सिडीज कार और ये फिर उसके बाद गायब हो जाते हैं, फिर अपनी ऐश से जिंदगी बसर करते हैं और तमाशा देखते हैं। ये बयान पढ़ के इतनी मायूसी हुई है कि देखिए कोई फैसला ही नहीं था उसमें, कोई डायरेक्शन ही नहीं है। अच्छा, अगर आपके मोहल्ले में डाकू आके हमला कर दें और लोगों के घर आग लग रही हो और वो लूट रहे हों तो आपका फर्ज क्या बनता है? पुलिस को इत्तला दें, मज़ाहमत करें, ठीक है ना, उसके खिलाफ लड़ें, बजाय ये करने के अगर आप ये कहें कि ये मैं हूं, ये मेरा नेबरहुड है और ये डाकू यहां अंकल यहां पार्टी कर रहे हैं और ये आग लगा रहे हैं। इज दैट गुड इनफ? वही किया है चीफ जस्टिस साहब ने कि ये मैं हूं चीफ जस्टिस, ये अदलिया है और ये करप्शन में जो है पार्टियां जो हैं बाज नहीं आ रही, ये सिर्फ बहस कर रही हैं। बस इतना। ये डायरेक्शन नहीं है, इस डायरेक्शन की तवक्को नहीं रखनी चाहिए। मजबूर करना चाहिए इन अदालतों को कि भाई फैसला दो, डायरेक्शन दो, जो आपका काम है। ख़वातीन और हज़रात, ज़रा गहराई में उतर के जायज़ा लें तो पता चलेगा, आपको इकरार करना पड़ेगा कि पाकिस्तान में जागीरदारों और वडेरों ने जमहूरियत को अपने लिए करप्शन का एक आला कत्ल बना रखा है और लोगों के जहनों की सोचने समझने की सलाहियत जो है ना, उसको कमज़ोर कर दिया है, या ये कहिए कि ईमान गायब कर दिया है, या ये कर लीजिए कि इम्पोर्टेंट थिंकिंग जो है, बांझ थिंकिंग पैदा कर दी है। कोई सही तरीके से सोचना, समझने और फैसला करने की सलाहियत का इजहार ही नहीं करता। देखिए लोग, ये एक नेचुरल सी बात है, गुड डिसीजन गुड रिजल्ट्स, बैड डिसीजन बैड रिजल्ट्स। तो ये एक, इसमें कोई बड़ी साइंस नहीं है, ये आप खुद समझ सकते हैं। हमारी अदलिया और हमारे आला हुकाम, फौज के सरबराह हों या सियासी लीडर हों, वो आज तक अच्छे बड़े फैसले क्यों नहीं कर सके? खास करके अदलिया और इस्टेब्लिशमेंट, उसको डायग्नोस करना है। उसकी जो एक बहुत बड़ी वजह है वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। ये बहुत अहम है, जरा इसको एहतियात से, संजीदगी से सुनिए और उस पर गौर व फिक्र कीजिए। जी, मैं आपसे कह रहा था, ये बहुत अहम नुक्ता है, जरा इसको गौर से सुनिए। देखिए, हमारी अदालतें और हमारे इस्टेब्लिशमेंट के जो लीडर्स आज तक आए हैं, वो मसले और मकसद के फर्क को नहीं समझ पा रहे हैं अब तक। देखिए, लोग, मसला क्या है? मसला यह है कि सेनेट में बैलेट जो हो वो खुफिया हो या ओपन हो, ये मसला है, ये मकसद नहीं है। मकसद क्या है? मकसद पाकिस्तान का फ्यूचर, पाकिस्तान की आवाम की बेहतरी है। अच्छा,
مسئلے کو ضرور سنیے، غور و فکر کیجئے، انصاف سے سنیے، لیکن جب مسئلہ اور مقصد دونوں ٹکرانے لگیں، بحث کرتے کرتے آپ اس مقام پہ آ جائیں تو جو مقصد ہے اس کو فوکس کیجئے، مسئلے کو چھوڑ دیجئے اس وقت حالات پر، اور مقصد کے پیش نظر رکھتے ہوئے فیصلہ کیجئے۔ ہمارے وہاں کیا ہے، فیصلہ کرنے کی صلاحیت سے ہی محروم نظر آتے ہیں۔ فوج جو ہے وہ ہر وقت ڈرتی رہتی ہے، فوج کے ذہن میں یہ رہتا ہے کہ ارے میرے فیصلے سے کہیں ملک کو نقصان نہ پہنچ جائے۔ فوج کی جو اسٹیبلشمنٹ کی جو لیڈرشپ ہے وہ اس ماں کی طرح ہے جو بچے کو چلنا نہیں سکھانا چاہتی، کہتی ہے گر نہ پڑیں، حادثہ نہ ہو جائے، یہ نہ ہو جائے، وہ نہ ہو جائے، ارے چلنے تو دیجئے۔ آپ کہتے ہیں آپ نے فیصلے نہ کر کے جو نقصان پہنچایا ہے نا، وہ اب تک آج بھی آپ وہ نقصان پہنچا رہے ہیں، سچے فیصلے نہ کر کے۔ محبت اپنی جگہ ہے، ہمیں پتہ ہے آپ کو ایسی محبت ہے، لیکن آپ کی محبت نقصان پہنچا رہی ہے۔ اب عدالت میں چیف صاحب نے لوگوں کو بلا لیا، اب وہ آ کے جو ہے وہ دلیلیں دیتے رہے۔ لفظوں کے دریا بہانے سے مسئلہ حل نہیں ہوتا، مسئلے کے لیے بڑا پریسائز ہونا پڑتا ہے اور سوچ کو واضح کر کے پھر اسٹینڈ آن اٹ بائی ون مین، فیصلہ کر کے کھڑا رہنا پڑتا ہے۔ ہمارے یہاں کیا ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ وہاں پہ عدالت میں آپ اس کی کارروائی ذرا دیکھیے گا، جو وکیل حضرات ہیں وہ یقیناً دیکھتے ہوں گے کہ وہاں پہ کرپشن کو کور اپ کرنے کے لیے دلیلیں دی جا رہی تھیں۔ ایک صاحب جو بڑے ارسطو ہیں، کیا نام ہے ان کا، جو سینٹ کے پہلے چیئرمین تھے، وہ فرما رہے تھے کہ یہ آئین کی خلاف ورزی ہو جائے گی اگر یہ اوپن کی۔ یعنی پاکستان کے آئین میں کیا یہ لکھا ہے کہ جس چیز سے نقصان پہنچ رہا ہو اس کو نہ روکو، اس کو روکنا حرام ہے، خراب ہے؟ نہیں، کوئی آئین ایسا نہیں ہے، اور اگر تمہارا آئین ایسا ہے تو تم اس کو فوراً بدلو، کیونکہ کرپشن عروج پہ ہے۔ اور کرپٹ لوگ جو ہیں نا، وہ ایک طرف تو جائیدادیں یہاں پہ بناتے مارتے ہیں، دوسرے باہر کے ملکوں سے بڑے بڑے پیسے لے کر بہت بڑے بڑے نقصانات پاکستان کو پہنچا رہے ہیں۔ اس اینگل سے کبھی دیکھ کے ڈسکس نہیں کیا گیا کہ کتنی پرسنٹیج ان لوگوں کی ہے، کرپٹ لوگوں کی۔ ایک تو وہ ہیں جو بلڈنگز خریدتے ہیں، محل خریدتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ وہی لوگ دوسرے ممالک کے لیے جس انداز سے کام کرتے ہیں، وہ کرپشن کا سب سے خائن طریقہ ہے۔ اس پہ آج تک ہمارے پاس کیا ڈیٹا ہے، ذرا اندازہ لگائیے۔ اور اس کو جو ہے صحیح قرار دینے کے لیے بحث کرتے رہے، اس بحث سے حاصل کچھ نہیں ہوا۔ ایسی بحثیں جو ہے نا خواتین و حضرات، یہ کچھ رزلٹ پروڈیوس نہیں کرتی۔ اور جس قوم کی عدالتیں اور اس کے بڑے فیصلہ کرنے والے لوگ فیصلہ کرنے کی صلاحیت کھو بیٹھے ہیں، وہی بات جو میں نے کہی تھی کہ جو مسئلے اور مقصد کے فرق کو نہ سمجھ پائیں اور صحیح فیصلہ نہ کر پائیں، وہ قوم یتیم ہو جاتی ہے۔ اور پھر یتیم اس قسم کی ہوتی ہے کہ لوگ اس کو دھتکارتے ہیں۔ پاکستان کے ساتھ ایگزیکٹلی اس وقت یہ ہو رہا ہے۔ دیکھ لیجئے سعودیہ آپ کے ساتھ کیا کر رہا ہے، بھارت آپ کے ساتھ کیا کر رہا ہے، ساری دنیا آپ کو کس انداز سے، بھی مجھے ٹائم ضائع ہوتا ہے ان باتوں میں۔ تو دعا کیجئے کہ اور مجبور کیجئے عدالتوں کو اور بڑے لوگوں کو کہ دیکھو سخت فیصلے برے وقت میں ہی کیے جاتے ہیں، ڈرنا نہیں چاہیے برے وقت میں۔ وہیں پہ تو آپ کی لیڈرشپ نکھرتی ہے اور آپ لیڈر پیدا ہوتے ہیں۔ بڑے بڑے لیڈر جو ہیں نا وہ کرائسس میں پیدا ہوئے ہیں، انہوں نے اپنے آپ کو پروف کیا ہے۔ اس وقت عمران خان ثابت کر رہا ہے کہ وہ ایک بڑا لیڈر ہے، سخت ترین حالات میں اچھا فیصلہ کر کے وہ قوم کے ساتھ کھڑا ہوا ہے۔ اور وقت ثابت کرے گا، میں اور آپ نہیں، تاریخ ثابت کرے گی کہ اس کا فیصلہ کتنا صحیح تھا۔ اب اس وقت کے جو ہمارے چیف ہیں ان کو چاہیے، جو چیف جسٹس ہیں ان کو چاہیے کہ وہ یہ سوچیں کہ ہم اور آپ وقت کی میزان میں تل رہے ہیں۔ مورخ کل ہمارا آپ کا کردار کیسے لکھے گا، یہ آپ کے ہاتھ میں ضرور ہے۔ اگر آپ میرے خیالات سے اتفاق کرتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ہم شعور حاصل کریں، ایک پیج پہ ہم سب ہوں، پاکستان کی مدد کریں، تو براہ مہربانی اس کو شیئر ضرور کیجیے۔